अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, ज़ेरे नज़र वीडियो जो आप अभी देखने जा रहे हैं, इसमें जावेद लतीफ़ साहब और मेयर बुखारी की गुफ्तगू हो रही है, जिसमें बल्ला छिन जाने की बात हो रही है। फिर जावेद लतीफ़ साहब जो है वो आगे से जो काउंटर आर्गूमेंट कर रहे हैं, ये वही जावेद लतीफ़ साहब हैं जो कुछ दिन पहले जिनकी वीडियो आपने देखी थी, एक मोटरसाइकिल पर भागते हुए, ये आवाम से भागते हुए नजर आ रहे थे आपको। नाज़रीन कराम, इनको ना आवाम छो कहीं रास्ता दे रही है, ना अब ये जो है वो कोई जो टॉक शोज है ना उसमें इनकी कोई बात चल रही है। इनके पास आर्गूमेंट नहीं है, इनके पास क्यों कि इखलाकी जुर्रत नहीं है, इखलाकी इनके पास रास्ता नहीं बचा कोई भी। एक पार्टी को, एक सियासी जमात को जो है इन्होंने जिस तरीके से दीवार के साथ लगाने की कोशिश की है, या इनके जो सहूलतकार थे उन्होंने जो रवैया अख्तियार किया हुआ है एक पार्टी के साथ, अब इनको अवाम जो है वो कहीं रास्ता नहीं दे रहे। नाज़रीन कराम, आप ज़रा वीडियो देखें, इस पे बात करते हैं फिर। जावेद लतीफ़ साहब, ये बड़ी डैमिंग रिपोर्ट है जमहूरियत के और जमहूरियत की सेहत के हवाले से, लेकिन इसके अंदर बहुत बड़ा पुरसा आपकी जमात ने बहैसियत पीडीएम के अंदर उसको लीड करते हुए डाला है कि जिधर वो कह रहे हैं कि अब हाइब्रिड से जमहूरियत की तरफ जाया जाए, और 2023 का साल जो है वो जमहूरियत के लिए बड़ा कठिन मरहला था। ये बात आप ठीक कह रहे हैं, जो रिपोर्ट का हवाला दे रहे हैं वो भी दुरुस्त है, मगर अगर तो सिर्फ जमहूरियत की बात हो तो ना 2018 में बेहतर हो रहा था ना आज कोई बेहतर हो रहा है। मैं बिल्कुल ये मानने के लिए तैयार हूँ, मगर क्या मेरा ये हक नहीं है कि मैं पूछ सकूं कि आज तक सहूलतकारी उसको कौन दे रहा है और कहां से ले रहे हैं? फरमाई दीजिएगा, सहूलतकारी आज किसको दी जा रही है? इमरान खान को। कमाल है सर, तराजू का झुकाव अभी भी खत्म नहीं हुआ, बल्ला खत्म हो गया, जमात खत्म शुरू हो गई। नहीं मेहर, इसकी वजह मैं क्यों कह रहा हूँ ये बात, भाई आप मुझे ये बताएं कि 9-10 मई का वाकया करने वाले सुप्रीम कोर्ट पे आप लोग हमला आवर हुए, तो वो चंद नासिर थे ना, पूरी जमात को तो नहीं कहा। जो नासिर है उनके ऊपर मुकदमे हुए, वो अदालतों का रुख करें, मगर सर हम तो इधर बल्ला छिनने की बात कर रहे हैं। आपको वो दर्द भूल गया है जब आपसे शेर का निशान छिना था? गुजारिश इतनी है कि क्या जब मेरे से शेर का निशान छीना गया था, क्या इस तरह शोर उठा था सोशल मीडिया पे? तो मेरे लिए किसी ने ये बात कही कि इनके साथ बड़ी ज्यादती हुई है। आप कह रहे हैं कि आज ये आवाजें क्यों उठ रही हैं? अगर ये भी 3-4 साल जो हैं असल अच्छी तरह चक्की में पिसे और बाद में आवाजें उठें और इनको इंसाफ मिल जाए तब सही है, मगर एकदम इंसाफ ना मिले। क्योंकि सर रिलीफ मिलता है, आप कहते हैं लाडले हैं, इनसे बल्ला छिन जाता है, आप कहते हैं ऐसी क्या बात है? मैं आपको ये कहना चाहता हूं, मैं कत्तन नहीं चाहता कि जिस तरह मेरे साल 10-11 साल हुआ है किसी के साथ 10-12 दिन भी हो, तो आप मजम्मत कर रहे हैं। क्या मेरा हक नहीं है? मैं मजम्मत भी करता हूं और मैं ये कहता हूं, डिमांड करता हूं। आपने ट्रंप की मिसाल दी, मुझे ये बताएं कैपिटल हिल पर हमला करने से क्या वहां इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई? बिल्कुल हुई। क्या वहां सोशल मीडिया पे कैंपेन चलाने वालों के खिलाफ एक्शन नहीं हुआ? बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। मैंने एक सेकंड सर, आपने एक ही सांस में बेहतरीन बात की। आप मुजम्मत भी कर रहे हैं कि बल्ले का निशान नहीं छीना जाना चाहिए पीटीआई से, एम आई राइट? मैं बिल्कुल ये कह रहा हूं कि किसी सियासी जमात से बल्ले का निशान नहीं छीना जाना चाहिए, मगर आपका आईन कानून अगर आपको कहता है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन इस तरह होंगे, उस प्रोसेस को कोई अडॉप्ट नहीं करता, तो उसको बेस बना के कोई फैसला आता है, तो आप उसको किस तरह गलत कह सकते हैं? नंबर 1। नंबर 2 में आपको ये कह रहा हूं, ये पहले तो किसी सियासी जमात ने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को कभी चैलेंज नहीं किया ना, कभी कोई फैसला तो दूर की बात है, इलेक्शन कमीशन ने चैलेंज नहीं किया। इस तरह ना करें। नहीं सर, आप मिक्स कर रहे हैं अपनी मर्जी। मैं आपसे एक सवाल करूं, फिर आप जवाब दीजिए। एक सेकंड सर, एक सेकंड। बल्ले का निशान दिया है, मैं आपसे ये कह रहा हूं कि क्या कैपिटल हिल पर हमला करने वाले ट्रंप के खिलाफ एक्शन नहीं हुआ? मेरा पाकिस्तान ये इजाजत देता है कि मेरे इदारों पे आप हमला कर दें। सर आप ये दो क्या, यू कंपेयरिंग 2 डिफरेंट थिंग्स। अगर आप कह रहे हैं कि 9 मई की वजह से बल्ले का निशान लिया जा रहा है, तो ये भी मेरे लिए खबर है, क्योंकि फिर ये एक झाका है और आंखों में धूल झोंकी जा रही है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं साफ कराया, एक रीजन ढूंढा जा रहा है। आप मिक्स कर रहे हैं, मैं समझा नहीं पा रहा।
آپ ابھی 9 مئی کو چھوڑ دیں, پھر اس کے سمجھا اوپر نہیں تو پا رہا. میں اپنی غلطی مان لیتا ہوں, ہم کلیئر ہیں اس پہ. مجھے بات تو کرنے دیں, میں اپنی غلطی مان لیتا ہوں. سمجھانے میں مجھے غلطی ہو رہی ہے, میں سمجھا دیتا ہوں دوبارہ سے, وضاحت کر دیتا ہوں دوبارہ سے. آپ کہہ رہے ہیں بلے کا نشان, میں کہتا ہوں بلے کا نشان کسی سے واپس نہیں لیا جانا چاہیے, مگر کیا آپ کا آئین قانون اگر آپ کو کہتا ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن اس طرح ہوں گے, اس پروسیس کو کوئی اڈاپٹ نہیں کرتا, تو اس بنیاد پہ اگر کوئی فیصلہ آتا ہے جس طرح بلے کا فیصلہ ہے, تو کیا وہ غلط ہے؟ ایک سوال کر لوں, اب میں ایک سوال کرنے کی جسارت کا گستاخی کر لوں سر. ایک سوال سر, ادھر کسی مائیکل لال کو نہیں پتا کہ پی ایم ایل این کا انٹرا پارٹی الیکشن کدھر ہوا ہے, کب ہوا ہے, کیسے ہوا ہے. ادھر کسی بڑے سے بڑے راکٹ سائنٹسٹ کو نہیں پتا کہ پیپلز پارٹی کا کیسے ہوا ہے, بلکہ لطیف کھوسا اب کیونکہ پی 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 چھوڑ کے آ گئے, اب وہ اعتراف کرتے ہیں کہ بند کمرے میں پیپر بھر کے بھیج دیتا تھا, اور آپ سب کی قیادتیں جو ہے وداؤٹ اینی کانٹیسٹ, وداؤٹ اینی کمپٹیشن, بلا مقابلہ قیادت آ کے بیٹھ جاتی ہے. اب جو آپ سوال کر رہے ہیں نا, آپ جو نشاندہی کر رہے ہیں دیگر جماعتوں کی, کیا دیگر جماعتوں میں کوئی ایسی لیڈرشپ آپ بتا سکیں گے کسی جماعت کی لیڈرشپ کو نااہل کر دیا گیا ہو؟ یہ ٹٹ فور ٹیٹ ہو آپ رہا یہ ہے, بتا سکتے میاں ہیں؟ صاحب کے الفاظ ہیں, میرے نہیں ہیں سر, یہ ٹٹ فور ٹیٹ ہی ہو رہا ہے. ایک سیکنڈ, میں قطعاً یہ کہنے کے لیے تیار نہیں, اور نہ ہی یہ سمجھا جائے کہ میں جو کوٹ کر رہا ہوں یہ جسٹیفیکیشن ہے. کیا اس سے پر بحث ہو رہی ہے کہ القادر ٹرسٹ کو کتنی زمین چلی گئی؟ کیا اس میں بات ہو رہی ہے کہ اس نے پاکستان کے لیے کتنے قرضے لیے اور لگے کہاں؟ کیا اس پہ بات ہو رہی ہے کہ دنیا میں اس کو تنہا کر دیا گیا؟ کیا اس پہ بات ہو رہی ہے کہ 9-10 مئی کو میں ایک سیکنڈ اپیز کرنے کے لیے کھول دوں آپ لوگوں کے لیے؟ میرے سوال کا جواب دیجئے سر, یہ نہیں ہو سکتا سوال چنا جواب گندم ہو. اگر میں نے آج کے ٹاپکس کی بات کرنی ہے, پولیس اہلکاروں کی جانب سے اگر پی ٹی آئی کے امیدواروں کو ہراساں کیا جائے, اغوا کیا جائے, یا کاغذات چھن جائیں, 600 سے زائد ان کے ریجیکٹ ہو جائیں, جانچ پڑتال کے مرحلے سے آگے نہ جا سکیں, مسترد کر دیے جائیں, آئندہ ماہ ہو. غلط ہے. اچھا, یہ سر آج عدالت میں لطیف کھوسا نے بتایا 600 سے زائد ان کے کاغذات نام 600 کی یہ فگر آپ کی غلط ہے, میری نہیں ہے, لطیف میں کھوسا آپ صاحب کو کی عرض ہے. کرتا ہوں. لطیف کھوسا صاحب پھر جو کہتے ہیں وہ حدیث تو نہیں کہہ رہے کہ آپ اس کو کوٹ کریں. ان کی جماعت کے نمبر آپ بتا دیں, انویسٹیگیشن کوئی ہے تو وہ بتائیں. لطیف کھوسا آپ بتا دیں سر, آپ ان کی جماعت کے بتا دیں. آج کل وہ میں بتاتا ہوں 2434 کے قریب انہوں نے پیپر فائل کیے ہیں پی ٹی آئی کے لوگوں نے. آج تک جتنے ریجیکٹ ہوئے ہیں وہ ہیں 12%, اور 2013 میں یہ 14% کینسل ہوئے تھے. مسئلہ 12 اور 14% کا نہیں ہے, مسئلہ ہے کہ 14 اور 12% کے اندر اکثریتی کس کے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا ایک جماعت کے 80-90% ریجیکٹ ہو جائیں, دوسرے کے 10% ریجیکٹ ہوں, اور آپ کے بات میرا سوال سن لیں سر, سوال سن لیں. آئندہ ماہ جو ہونے والے اب انتخابات ہیں, 4 ہفتے رہ گئے, غیر جمہوری تماشے کے اندر یہ تبدیل ہو گئے. یہ آزاد امیدواروں کا, آزاد اینالسٹ کا کہنا ہے, جن کو پل ڈیٹ کہہ رہی ہے, ان کی آوازیں بھی دبائی جا رہی ہیں, میں نہیں کہہ رہی. کیا یہ مناسب ہوگا کہ آپ کسی کی بلا وجہ پیپر ریجیکٹ کر دیں کہ میرے پہ کوئی چیلنج کرتا ہے تو کر لے؟ جی ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی, آپ نے آئیں بائیں شائیں دیکھی, جاوید لطیف کی تو تگار دیکھی, ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. اور جو سامنے اگر اینکر ان کا ایسا بیٹھا ہوا کہ جو سچ بولنے کی کوشش کر رہا ہو, جو سچے سوال کر رہا ہو, تو پھر ان کے پاس جواب تو بنتا ہی نہیں ہے. ان کو جس قسم کے اینکرز چاہیے وہ شاہزیب خانزادہ صاحب ٹائپ, باقی جو آپ دیکھ لیں ڈاکٹر دانش ٹائپ جو ہے وہ اینکرز, جو ان کی مرضی کے سوال جو ان سے پوچھیں اور پھر وہ ان کی بات بھی سنیں, ان کو ٹوکیں بھی نہ, تو پھر یہ باتیں جو ہیں یہ دڑا دڑ پھر دریا کی روانی کی طرح یہ بات کرتے چلے جاتے ہیں. لیکن جب ان کو کوئی سچی بات پہ جب ان کو کوئی ریزسٹنس ملتی ہے, چاہے وہ سیاسی ریزسٹنس ہو, چاہے وہ کسی ٹاک شو میں ہو, چاہے وہ کسی عوام کی طرف سے ہو, جب انہیں موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے بھاگنا پڑتا ہے, تو پھر یہ ناظرین کا آئیں بائیں شائیں کرتے ہیں, اور پھر ان کے پاس جواب بھی بن نہیں پڑتا. تو اس طرح کے لوگوں کے ہاتھ میں جو ہے وہ سہولت کاروں نے ملک کو دینا ہے. تو اس کا لیڈر جو ہے وہ نواز شریف, آپ اس کو دیکھ لیں, اس کے پاس کسی چیز کا جواب نہیں ہوتا. وہ کسی آپ نے انٹرویو اس کو دیکھا ہوگا کہ نالائق ترین انسان ہے وہ دنیا کا, کہ کسی انٹرویو میں وہ نہیں آپ کو نظر آئے گا, کسی ٹی وی پہ انٹرویو نہیں دے گا وہ, کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ وہ جتنی انٹلیکٹ لیول ہے ان کا یا جتنا ان کا ذہانت ہے, وہ کوئی بھی ان کو سامنے والا پکڑ لے گا. اور یہ ہمیشہ اس اینکر کے پاس جاتے ہیں کہ جو سوال پہلے یہ لکھ کر جو انہیں دے,
پھر اس کے بعد جس کے یعنی جواب بھی وہ اینکر ہی بتائے نے، پھر یہ اس کے جواب دیتے ہیں. وہ آپ کو نواز شریف کا وہ مشہور زمانہ انٹرویو جو اس نے وہ طلعت حسین کو دیا تھا، وہ آپ کو یاد ہوگا. تو ناظرین کرام، اس طرح کے لیڈر ہیں ہمارے. آپ دیکھتے ہیں کہ ملک کو یہ کس طرف لے کر جاتے ہیں. اس کا اندازہ آپ بھی کریں، میں بھی کرتا ہوں. دیکھتے ہیں اور 8 فروری کا انتظار کرتے ہیں. اللہ کرے کہ اس 8 فروری سے کوئی خیر کی خبر نکلے. ناظرین کرام، اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور میرے اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے.